میرا مولا ایک نقطہ ہے بولنے کے ضیاء والی وا تاکہ اسے مظہر ذات جلیل کہنا پڑے والی وا اس لیے بسم اللہ واجب کر دیا ہر کام میں والی وا جو بشر اللہ کہے اسے پہلے علی کہنا پڑے والی وا بات پڑھ کے لو بلا کر بات ہم بولتے ہیں ولایت کے
تصرف پہ اکثر تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ غالی ہے بار بار کے بلند آواز میں پڑھتا ہوں ماشاءاللہ تخلیق پیشہ ہے نہیں یہ تقدیر کے مالک ماشاءاللہ تخلیق پیشہ ہے یہ تقدیر کے مالک قرآن کے عالم ہے یہ تفسیر کے مالک ماشاءاللہ قرآن کے عالم ہے یہ تفسیر کے مالک ولی مطلق ہیں اور اولی الامر بھی ہیں ماشاءاللہ ولی مطلق ہیں اور اولی الامر بھی ہیں اس کی مشیت اس کا ارادہ اس کی تدبیر کے مالک ہر توقیر کے مالک اور دو جہاں میں ہے بندہ فقیر کے مالک اور دو جہاں میں ہے بندہ فقیر کے مالک مومن کا ہتھیار ہے دعا دعا کرتے رہیں گے مومن کا ہتھیار ہے دعا تو دعا کرتے رہیں گے کب ہوگی قبول وہ جانے تاثیر کے مالک سب پر ماشاءاللہ مولا حسن اپنے باپے دی
پیچھے بیٹھے نے سلاکارے نے مولا حسن پوچھا ہے کہ سلمان نے ساری دنیا تے شاہی کی تھی ہے بابا دسو کہ ادھر راز کی ہے تے جیڑا میرے مولا نے جواب دیتا ہے میں روایت پیش کر Yeah.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. دنیا
قرآن پڑھ کے دیکھ لے ہجرت کی رات کو رب نے رضائیں دیکھ لی، قرآن پڑھ کے دیکھ لے ہجرت کی رات کو رب نے رضائیں دیکھ لی اپنے ولی کے ہاتھ، راضی خدا کو کرنا ہے راضی علی کو کر، قوامین کی نجات ہے مولا علی کے ہاتھ، ادب و احترام سے گزارش کی جاتی ہے ظافر اہل بیت جناب وسیم پاس بلوچ صاحب کی خدمت میں آئے اور بات آئے مولا نے نذرانہ عقیدت پیش کرے، ان سے پہلے مل کے میرے ساتھ تعارف کا جواب دیجیے گا، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، جس طرح خالق کا نام بلند ہے اس طرح جواب ہونا چاہیے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ حیدری یا علی، اے رسول محمد والے محمد بلند دار سلام اللہ میری شرافت کو دیکھنا ہے تو نبی کی دختر سے پوچھ لینا، میں پانیوں پہ بھی حکمراں ہوں کسی سمندر سے پوچھ لینا، میں اولیاء ہوں کبھی اولیاء ہوں کسی کلندر سے پوچھ لینا، تمہارے بوزر سے پوچھ لینا سرور کمبر سے پوچھ لینا، تمہارے بوزر سے پوچھ لینا سرور کمبر سے پوچھ لینا، میری محبت کو جانچنا ہے تو شیر مادر سے پوچھ لینا، سلام
اللہ تو قرآن کہتا ہے یوسف فی الارض
چیز ماف السماوات و ماف الارض آسمان اور زمینہ کے درمیان ہے یشبہ للہ وہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ تسبیح کرتے ہو نا اللہ کی تسبیح اور کہ مولا ہر شے جو اللہ کی تسبیح کرتی ہے جو بھی زمین و آسمان کے درمیان ہے کیا کتا بھی اللہ کی تسبیح کرتا ہے ماشاءاللہ جی اس وقت میں بلال ہم بیت اللہ نے چھاتے
اور مجمع بھی ہے میرے سامنے پر میں قابل چھاتے کعبہ ہے میرے تلے مولا بغان فرماؤ میں ہن کیڑے پاسے منہ کر کے اذان دیواں کوئی منے تاں یہ نہیں ماشاءاللہ نام
اگر ہائے کرو تو بھلے والی گل ہے
پھر مولا حسین دی ابو کا مولا علی تو بھی بات ویسا ہے یعنی یہ کہ سر حسین میں تیری قربت کو رونا حسین تو کہن رونا ہے حسین بیٹھ کر دی کہ سر بابا بے ہار دی اولاد کو فنا گزر دی ہے اور شام چو میری سکینہ قریب آ کر زینب بیٹا کو
बाबा मिलन आए अगदा लो याद रखा याद नहीं खुली या मेरे इमाम ने गरम गरम आंसू लेना मेरे वाला मेरे छे कोई रोवे ना रोवे जिले हजरत के बाप दे मुरीद बैठे और रो मना लो जिवे जैनब दी अब खुली ये बाप जो देख गया दी ये अब्बास की जिंदगी ये चकाए रोवाई बराबा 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 ਸੁਣੇ ਵੀ ਔਰ ਸਮਝੇ ਵੀ ਪਰਿੰਦੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜਾਂ